سے خفا ہے منا کے لا شاید حضور ہم سے خفا ہے منا کے لا کچھ ہم اپنا چہرہ باطن سوار لیں کچھ ہم بھی اپنا چہرہ باطن سوار لیں اٹھا کے لا فاروق کے زمانے کے نقشے اٹھا کے لا محروم کر دیا شرم و حیا کے لال
حاضرین گرامی قدر ذکر نبی میں جو دن گزرے وہ دن سب سے بہتر ہے. الحمدللہ ہمارا یہ عقیدہ ہے, ہمارا یہ ایمان ہے. ذکر نبی میں جو دن گزرے وہ دن سب سے بہتر ہے. سب پڑھیے نا, سب کا عقیدہ ہو جائے. ذکر نبی میں جو دن گزرے وہ دن سب سے بہتر ہے. پاک ہے ترمذی شریف صحیح ستہ کے اندر اس حدیث پاک کی کتاب کو وہ مقام حاصل ہے. علماء فرماتے ہیں جس گھر کے اندر حدیث پاک کی صحیح ستہ میں سے یہ ترمذی شریف کی کتاب موجود ہو وہ بندہ سمجھے کہ میرے گھر میں اللہ کا رسول موجود. سبحان سارے صحابہ مل کے عدد کا مجسمہ بن کے پوچھتے ہیں قالو متا وجبت لکم نبوہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کو نبوت کب ملی؟ حضور جواباً ارشاد فرماتے ہیں اللہ کے یار کے لب لالی کو جنبش ہوتی ہے تو یوں رحمت کے پھول جھڑتے ہیں. کن تو نبی یم و آدم و بین الماء و تین. حضور کب نبی تھے؟ جب کب نہ تھا, جب جب نہ تھا, جب تب کا وجود نہ تھا, جب آفتاب کی ضیا باریاں تھی نہ کوسے قضا کی رانائیاں, آفتاب کی مہتاب کی نور افشانیاں تھی, مہتاب کی نور افشانیاں تھی, نہ کلیوں کی تبسم آرائیاں, نہ چرندوں پرند کی پکار تھی, نہ کروٹے لیلو نہار تھی, نہ یہ نیل گون آسمانی شامیانہ تھا, نہ کوئی سادی و پیمانہ تھا, نہ مکینہ مکان تھے, نہ چنینہ چنا تھے, نہ زمینہ آسمان تھے, شگفتہ گنچوں کی کیاریاں تھی, نہ میدے گلوں کی گرکاریاں تھی, دریاؤں میں روانی تھی, نہ کلزم میں جولانی تھی, نہ نباتات تھے, نہ جمادات, نہ انسان تھے, نہ جنات. دوستو میرے کریم آقا اس وقت نبی تھے جب نہ صفی اللہ تھا, نہ چاہے نوح اللہ تھا, نہ کریم اور نہ صفی اللہ تھا, نہ نوح نجی اللہ تھا, نہ موسیٰ کریم اللہ تھا, نہ عیسیٰ روح اللہ تھے, نہ جبرائیل و میکائیل تھے, نہ اسرافیل و اسرائیل تھے, نہ موت تھی نہ حیات تھی, ایک اللہ دوسری محمد کی ذات تھی. نہ حضرت آدم صفیح اللہ تھے, نہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ تھے, نہ موسیٰ کریم اللہ تھے, نہ عیسیٰ روح اللہ تھے, نہ جبرائیل تھے, نہ میکائیل تھے, نہ اسرافیل تھے, نہ اسرائیل تھے, نہ موت تھی نہ حیات تھی, ایک اللہ دوسری محمد کی ذات تھی. تاجدار گھوڑا نے اس لیے کہا تھا تو میں حرف نشان نہ آہا جدو دیتی گئی نیم گواہی. تو میں حرف نشان نہ
کرنے والا یہ خلق ہونے والا وہ خالق بنا یہ اس کی مخلوق بنا وہ قادر تھا یہ اس کی قدرت بنا وہ صانع تھا یہ اس کی صنعت بنا وہ رب العالمین تھا یہ رحمت للعالمین بنا وہ لا الہ الا اللہ تھا یہ محمد رسول اللہ تھا ذکر نبی میں جو دن گزرے وہ دن سب سے بہتر ہے ذکر نبی میں رات جو گزرے اس سے بہتر رات نہیں غور تو کر سرکار کی تجھ پر کتنی خاص عنایت ہے غور تو کر تجھ پر سرکار کی کتنی خاص عنایت ہے کوثر تو ہے ان کا سناخا یہ معمولی بات نہیں کوثر تو ہے ان کا سناخاں یہ معمولی بات نہیں حاضرین اس بزم کے آخری سناخاں جو مل کر بارگاہ محبوب لم یزل میں اپنی حاضری پیش کرتے ہیں آپ سنیں گے انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا میں اپنے ان مہمانان گرامی سے ہاتھ جوڑ کے معذرت خواہ ہوں ہمارے پاس مائک ایک ہی ہے چونکہ یہ گروپ کی صورت میں حضور کی مدح سرائی کرتے ہیں تو ایک مائک پہ اکٹھے ہو کر یہ ثنا خوانی کرنا ذرا مشکل کام ہوتا ہے مائک تو ہے لیکن وہ نہ ہونے کے برابر ہے اسے چلائیں گے تو پھر وہ سیٹیوں کی آوازیں ملیں گی تو چونکہ یہ پہلا موقع تھا اور ہم آپس میں اس طرح اچھی طریقے سے کمیونیکیٹ نہیں ہو سکے کمیونیکیشن کا مسئلہ رہا اگر مجھے پہلے پتا ہوتا ہم ضرور اس کا بھی جو ہے بندوبست کرتے تو سچی بات ہے مجھے پتا نہیں تھا اس لیے لاعلمی جو معذرت ہے میں بار بار آپ سے معذرت خواہ ہوں تو تشریف لاتے ہمارے ہال اینڈ سے تشریف لائے ہوئے مہمان امن گرامی جو گروپ کی صورت میں حضور سید عالم نبی اکرم فخر دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بہار آئی ہے
Yeah.
زحال مسکین ما كنت غافل زحال مسکین ما كنت غافل دورائے نینا بنائے بدیا کتاب ہجرہ ندار ہے جا کتاب ہجرہ ساقی کو سر سے پینے چلے
چلے مدینے چلے تجلیوں کی عجب ہے فضا مدینے آزاد کن در دین و دنیا شاد کن
کن امداد کن نظر جو غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم در سرگیر امداد کن امداد کن امداد کن امداد کن قسم ہے کہ مشکل کو مشکل امداد کن مثلا جو غم آزاد